अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए या गनी सिर्फ एक दिन के पढ़ने से क्या मिलता है। तो मेरी बहनों, मेरे भाई, अगर एक दिन के पढ़ने से आपकी तमाम परेशानी का खात्मा हो जाए, आपके बिगड़े काम बन जाए, आपकी मुसीबतों का खात्मा हो जाए, तो मेरी बहनों, मेरे भाई, अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। रोज़ाना 100 मरतबा या गनीयू पढ़ने से हर हाजात, हर मुराद पूरी होती है। अल्लाह की तरफ से गैब से मदद हो जाती है। जो बंदा या बंदी या गनीयू रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का मामूल बना ले, उसकी हर हाजात, हर मुराद पूरी होगी। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा उन बहनों के लिए लेकर आई हूँ। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये वजीफ़ा जो मेरी बहनों के घर में फाके हैं, तंगदस्ती है, गुर्बत है, जो परेशानी में जी रही हैं, एक वक्त खा चुकी हैं, दूसरे वक्त का देखना पड़ता है इधर उधर से। तो मेरी बहनों, अगर अपने घर की हालात बदलना चाहती हो, घर में खुशहाली का पाना चाहती हो, कारोबार के मसलों को जड़ से ख़त्म करना चाहती हो, तो इंशाअल्लाह या गनी को रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का मामूल बना ले। ये वजीफ़ा खुद भी करे और सवाब की नीयत से शेयर करे। अगर आप अपनी खाली जेबें भरना चाहती हो, अपनी तिजोरियाँ भरना चाहती हो, घर में रोज़ी रिज़्क़ में तंगी दूर करना चाहती हो, घर में खुशहाली चाहती हो, तो इंशाअल्लाह या गनीयू का वजीफ़ा हरगिज़ न छोड़ना। अगर आपने या गनीयू का वजीफ़ा छोड़ दिया, फिर कहोगे कि हमें कोई अमल बताए, हमारे घर में फाके हैं, तंगदस्ती हैं। तो मेरी बहनें कहती हैं कि हमारे घर में फाके हैं, तंगदस्ती हैं, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमारे तो मसले हल नहीं होते, हम दुआएं कर कर के थक चुके हैं। तो मेरी बहनों, एक तो दुआ दिल से मांगा करो, असर और मगरिब के दरमियान मांगा करो। इशा के बाद की दुआ कबूल होती है, असर और मगरिब के बाद की दुआ कबूल, फजर की दुआ कबूल। न जाने अल्लाह कौन से वक्त की दुआ कबूल कर ले। और सबसे अफजल वक्त है तहज्जुद का। अगर आपने तहज्जुद की नमाज पढ़ ली और जो भी आप पढ़ोगे, यासीन का वजीफ़ा कर लिया, मंजिल का जो भी आपने पढ़ाई की है, आयत करीमा का जिस मकसद के लिए भी आप पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह आपकी हाजात हाथों हाथ पूरी हो जाएगी। आप मुसल्ला छोड़ने से पहले सुबह उठते ही आपकी हाजात मुराद पूरी हो जाएगी। मेरा रब गैब से मदद फरमा देता है जो बंदा या बंदी तहज्जुद पढ़ता है, क्योंकि तहज्जुद में अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई नहीं होता। मेरा रब कहता है कि है कोई बंदा जो मुझसे मांगे। पूरी दुनिया, पूरी मखलूक सोई रहती है, मगर जो अल्लाह वाला होता है वो उठकर अपनी नींद को बेजार कर कर अपनी नींद से झूमता हुआ उठता है, वज़ू करता है, बावज़ू होकर मुसल्ले पे खड़ा होकर अल्लाह से अपने बच्चों के अपने लिए दुआएं करता है। तो मेरी बहनों, वो दुआ ज़ाया नहीं जाती, वो सीधे अरसे इलाही पे जाती है। तो जो बंदा अल्लाह से या बंदी अल्लाह से तहज्जुद में नमाज पढ़ के, तहज्जुद की नमाज पढ़ के अगर आपने 2 रकात भी पढ़ ली, तो इंशाअल्लाह आपकी वो मुराद पूरी हो जाएगी। मगर दिल से और यकीन से अगर आपको दिल को सकून है कि मैं ये नमाज पढ़ रही हूँ अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह मुझसे राज़ी हो जा, पहले तो अपने अल्लाह को राज़ी कर लो, रब को राज़ी कर लो। जिस बंदी से रब राज़ी हो गया, समझो उसकी तमाम मसले हल हो गए। और जिस बंदे से अल्लाह नाराज़ है, उसके घर में मुसीबतें, तरह तरह की बीमारी, नुकसान, आफतें आती हैं। तो मेरी बहनों, आप समझ जाना, जब भी रब राज़ी होता है तो हर तरह से खुशखबरी मिलने लगती है। और जब रब नाराज़ होता है, वो हमारे गुनाहों की पकड़ होती है, वो हमारा करा हुआ कोई मसला जाने अनजाने में हो जाता है, जानबूझ के हो जाता है, अनजाने में हो जाता है। तो मेरी बहनों, ये हमारी अमाल ही होते हैं जो हमारे रब हमें दिखाते हैं, हमारी आंखें खोलते हैं, और फिर भी हमारी आंखें नहीं खुलती, क्योंकि हम गुनाह पे गुनाह करे जा रहे हैं और कहते हैं कि अल्लाह हमारी दुआएं कबूल नहीं करता। तो मेरी बहनों, रब तो कहता है कि है कोई बंदा मुझसे मांगने वाला जो मैं उसे अता करूं।
کیونکہ بندے تو اتنے غفلت میں کھو گئے ہیں، کوئی شراب پیتا ہے، کوئی جوا کھیلتا ہے، اپنے ماں باپ سے گالی گلوچ سے پیش آتا ہے، گھر میں نہ کھانے کو دانے ہیں نہ کچھ، فاقے پہ فاقے ہیں، مگر شراب پیتے ہیں، چوری کرتے ہیں، ڈاکہ ڈالتے ہیں دوستوں کے ساتھ ادھر سے ادھر۔ تو میری بہنوں، اگر ہم گناہ پہ گناہ کرتے چلے جائیں گے تو میرا رب کیسے معاف کرے گا جب ہماری اتنی بڑی جائیں گی گناہ۔ تو میری بہنوں، اگر آپ گنہگار ہو چکے ہو، گناہوں میں مبتلا ہو چکے ہو، تو اللہ سے دعا استغفار کیا کرو، کیونکہ جو بندہ دعا استغفار کیا کرتا ہے اس کی گناہ معاف ہو جاتی ہیں، مگر اللہ سے توبہ کر کے پھر وہ دوبارہ سے غلطی نہ دہرانا، کیونکہ آپ بار بار گناہ کرتے رہو گے، دعائیں مانگتے رہو گے تو میرا رب ایسا معاف نہیں کرے گا۔ جس بندے کو پچھتاوا ہو گیا اور اپنے دل میں ملال ہو گیا، سچے دل سے آنسو آ گئی اس کے آنکھوں میں، تو میرا رب اس بندے کو معاف کر دیتا ہے، جو بندہ پچھتاتا ہے جس کام کے لیے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، آج کا دور ایسا چل رہا ہے کہ ماں باپ ذرا بوڑھے نہیں ہوئے کہتے ہیں کہ یہ مرتے کیوں نہیں، یہ جاتے کیوں نہیں۔ کہتے ہیں کہ ماں باپ کے پیروں کے نیچے جنت ہے، مگر کوئی نہیں سمجھ رہا۔ یہ ہمارے اعمال ہی ہیں جو طرح طرح کی مصیبتیں آ رہی ہیں، کہیں زلزلے، کہیں باڑھ آ رہی ہیں، تو کہیں حادثے ہو رہے ہیں، نوجوان جا رہے ہیں۔ تو میری بہنوں، اگر دنیا میں اس طرح کی مصیبتیں آ رہی ہیں، بھیانک موت ہو رہی ہے، ماں باپ بیٹھے رہ جاتے ہیں، اولاد چلی جاتی ہے، کلیجے پھٹ جاتے ہیں، تو میری بہنوں، یہ دنیا کے اعمال ہیں، یہ ہمارے آپ کے اعمال ہیں، کیونکہ ہماری تمہاری گناہ اتنی بڑھ چکی ہیں۔ اپنے گیروان میں کو کوئی نہیں دیکھتا، دوسرے کی بچیوں کو، دوسرے بچوں کو انگلی اٹھاتے پھرتے ہیں۔ تو میری بہنوں، چگلی غیبت چھوڑ دو، کسی کے بچوں پہ تانا کسنا چھوڑ دو، اپنے بچوں پہ دھیان لگاؤ، اپنے بچوں کو سدھارو، نہ کہ دوسرے کے بچوں کو۔ ہم دوسرے کے بچے کو کہہ رہے ہیں، دوسرے کی بچی کو کہہ رہے ہیں، نہ جانے ہمارے گھر میں ہماری بچیاں کیا گل کھلا رہی ہیں۔ تو میری بہنوں، اپنی بچیوں پہ دھیان رکھو، اپنی بچوں کو نیک ہدایت دو، اور خود بھی نمازوں کی پابندی کرو، اور بیٹیوں کو بھی، بیٹوں کو بھی نیک ہدایت دے، اپنے بچوں کو جماعت کے لیے کہو۔ تو میری بہنوں، جو عورت اپنے بچوں کی اچھے سے دیکھ بھال کرے گی، اپنے شوہر کی اطاعت میں رہے گی، پردے سے رہے گی، عزت سے رہے گی، تو وہ جنت کی حقدار ہوگی، جنت میں ایک گھر بن جائے گا۔ تو اب آپ اگر اپنے ایک جنت میں اپنا گھر بنانا چاہتی ہو، اپنی گناہوں کی سچی توبہ کرنی چاہتی ہو، تو دعا استغفار کیا کرو، اور کسی کا حق نہ مارو، نہ کسی کا دل دکھاؤ۔ اگر ایک بالش بھی آپ نے کسی کی زمین ہڑپ کر لی تو اس کی میرا رب معافی نہیں دیتا، کیونکہ کسی کا حق مارنا، اگر آپ کا بھائی ہے، بہن ہے، کسی کا حق نہ مارو۔ تو میری بہنوں، حق مارنے کے بہت گناہ ہیں، اگر آپ نے کسی کا حق مار لیا تو اس سے معافی مانگ لو، اسے اس چیز کی، آپ نے زمین لے لی، پیسے عطا کر دو کہ بھائی مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، میں آپ کو پیسے دے رہا ہوں۔ تو میری بہنوں، جب تک وہ سامنے والا معاف نہیں کر سکے گا، جب تک اللہ بھی آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ کہتے ہیں کہ ہم اتنا کماتے ہیں، ہمارے گھر میں برکت نہیں ہے، تو یہ ہمارے اعمال ہیں۔ جب ہماری ایک پیسے کی خیر خیرات صدقہ دینے کو تیار نہیں ہے، ہم بس جتنے بھی ہمارے گھر میں آ گئے آ جاؤ۔ تو میری بہنوں، اپنے ہاتھوں سے صدقہ خیرات کرو گی، جو ہم دیں گے کسی غریب کو، یتیم کو، وہ ہمیں اللہ کے وہاں ملے گا۔ تو میری بہنوں، اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کیا کرو، اور اللہ کا ذکر کیا کرو۔ نماز ہمیں ہر بے حیائی سے روکتی ہے، نماز ہمارے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز ہمیں غلط راستے سے ہٹاتی ہے، سیدھا راستہ دکھاتی ہے۔ تو میری بہنوں، میرے بھائی، میری بہنوں، جتنے بھی مسلمان ہیں، اللہ تو سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری بیٹیوں کو، بہنوں کو
हमारी माँ को अल्लाह तो सब नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमा। तो मेरी बहनों, नमाज़ों की पाबंदी करो खुद भी और अपने बच्चों को भी नेक हिदायत दो। अपने शोहर को भी नमाज़ पढ़ने के लिए कहो, अपने घर को मदरसा बना लो, क्योंकि औरत के हाथ में होता है घर को जन्नत बनाना या दोज़ख। अगर आपने अपने घर को जहन्नुम का घर को जन्नत बना लिया, अपने घर को बिगड़े हुए देवर को, दौरानी को, सास को, नंदों को, सबको सुधार लिया, तो समझो आप नेक बीवी हो। अल्लाह आपसे राज़ी है, अल्लाह आपके तमाम मसले हल कर देगा। तो मेरी बहनों, किसी का दिल ना तोड़ो, भाई भाई का दिल ना तोड़ो। कहती हैं जब बीवी आ जाती है घर में तो भाई भाई को दिल तोड़वा देती है, बहनों से दिल तोड़वा देती है। अगर आप करना चाहती हो, नेक काम करना चाहती हो, तो बहन भाइयों को मिलाओ, भाई भाई को मिलाओ, अपने सास ससुर की खिदमत करो। तो मेरी बहनों, अगर दुनिया में ऐसा हो जाए तो हर घर के हालात बदल जाएं। ये हमारे आमाल ही तो हैं। जब हम सास ससुरों को, अपने देवर जेठों का दिल तोड़ते हैं तो हमारे घर में तरह तरह की मुसीबतें आती हैं। तो मेरी बहनों, अगर आप अपने घर को जन्नत बनाना चाहती हो, मदरसा बनाना चाहती हो, तो अपने बड़ों की इज्जत करो, अपने बड़ों से अदब से रहो। ये एक बेटी के, एक बहू के हाथ में होता है कि घर को किस तरह से चलाना है, किस तरह से बिगाड़ना है, किस तरह से सुधारना है। तो आज का दौर ऐसा चल रहा है, फैशन का दौर। नंगे सिर देवर के, जेठ के, ससुर के सामने बेहयाई पे उतर आई है। तो मेरी बहनों, अपनी बेटियों को भी और खुद भी नेक हिदायत दो, पर्दे की हिदायत दो, ना कि नंगे सिर बाहर घूमने जाती हैं। तो ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, अगर आपने रोज़ाना 100 मरतबा अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लिया, या गनीयू, तो जो भी मांगोगे वो मिल जाएगा। हर हाजात, हर मुराद पूरी हो जाएगी, मुश्किलें आसान हो जाएंगी। मगर दिल से और यकीन से करें। और ये नहीं हम नमाज तो पढ़ रहे हैं, अपने घर के हालात सुधारें, अपने बच्चों को नेक हिदायत दें, खुद भी नमाज़ों की पाबंदी करें और अपने शोहर को भी नेक हिदायत दें, अपने बच्चों को भी। तो मेरी बहनों, क्योंकि नमाज हमें हर बेहयाई से रोकती है, नमाज हमारे नबी की आंखों की ठंडक है, और नमाज हमें सही गलत सिखाती है। तो मेरी बहनों, एक तो आप नमाज़ों की पाबंदी करो और अपने बच्चों को भी नमाज़ पढ़ने की तौफीक दो। अपने बच्चों को कलाम पाक सिखाओ, क्योंकि हमारे मरने के बाद हमारे बच्चे ही हमें जन्नत का रास्ता दिखाएंगे। तो मेरी बहनों, जिसने अपने बच्चों को कुरान करीम पढ़ा दिया, समझो उसे जन्नत नसीब हो गई। क्योंकि बच्चे कलाम पाक पढ़ते हैं, माँ बाप की कब्र पे जाके कुरान शरीफ की आयतें पढ़ते हैं, तो उनकी गुनाह माफ़ हो जाती हैं। तो मेरी बहनों, अगर आपने अपने बच्चे को कुरान करीम की पढ़ा दिया, हाफिज़ कुरान बन गए आपके बच्चे। कहते हैं जिस घर में एक बच्चा भी हाफिज़ कुरान बन जाए, 7 पीढ़ियों को बकसवाता है। तो मेरी बहनों, अगर आपने अपने बच्चे को नेक हिदायत दी और नमाज़ पढ़ने की तौफीक दी, कुरान करीम पढ़ाया, तो इंशाअल्लाह आपको जन्नत नसीब होगी। ये वजीफ़ा खुद भी पढ़ें और सवाब की नीयत से शेयर करें। आप अगर कहीं से भी, दुनिया के कोई से भी कोने से इस वजीफ़े को सुन रहे हों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक का बटन लाजमी दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा सवाब की नीयत से शेयर करें इस वजीफ़े को इंशाअल्लाह। तो मेरी बहनों, मेरे भाई, ये वजीफ़ा उन दुखियारी बहनों के, उन माँओं के लिए लेकर आई हूँ जो परेशानी में जी रही हैं, जिनके आँखों में हर वक्त आंसू रहते हैं। तो मेरी बहनों, रोज़ाना अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें, आपका भाई फर्मा बरदार हो जाएगा, आपका बेटा फर्मा बरदार हो जाएगा, आपके घर में न कभी फाका होगा न तंगदस्ती हो, आपके हर रिश्ते मजबूत हो जाएंगे, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। ये वजीफ़ा आप इशा की नमाज के बाद कर सकते हैं, इशा की नमाज के, क्योंकि या गनीयू पढ़ने वाला
رات کو پڑھ کے سوئے گا تو انشاءاللہ اس کی دلی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں اور سکون سے اور اطمینان سے پڑھا جاتا ہے۔ جب بھی ہم عشاء کی نماز کے بعد کام سے فارغ ہو کے کوئی بھی عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ راضی ہوتا ہے اور ہماری تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ میری بہنوں، آپ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عشاء کی نماز کے فوراً بعد آپ نے ہاتھ میں ایک تسبیح لے لینی ہے۔ ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 بار درود ابراہیم پڑھیں، اور درود ابراہیم یاد نہ ہو تو چھوٹا پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر اپنے مقصد کی نیت کر لیں۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، چھوٹا ہے بڑا ہے، مگر جائز مقصد ہونا چاہیے، ناجائز نہیں، اور دل سے کریں، یقین سے کریں، دل سے اور یقین سے کریں۔ سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، سیدھے ہاتھ پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ اللہ سے اپنی گناہوں کی سچی توبہ کرتے چلے جائیں، اللہ کا ذکر کرتے چلے جائیں۔ الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی۔ ہر حال میں اللہ کا شکرانہ ادا کریں۔ جس بندی نے یا بندے نے اللہ کا شکرانہ ادا کر لیا، سمجھو اس کے تمام مسئلے حل ہو گئے۔ روکی ہو یا سوکھی، مگر ہر حال میں اللہ کا شکرانہ ادا کیا کرو، کیونکہ میرے رب کو پسند ہے۔ تو میری بہنوں، آپ نے 11 مرتبہ الحمدللہ یا ربی پڑھ لیا اور پھر اللہ کو راضی کر لیا، اور ہاتھ میں ایک تسبیح لے لینی ہے، 100 دانوں کی، نہ کم نہ زیادہ۔ یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو، اس طرح سے اللہ سے روتے ہوئے مانگتے چلے جائیں، یا اللہ جو بھی میری پریشانی ہے، اللہ جو بھی مصیبت ہے، اللہ جو بھی آنے والی مصیبت بلاؤ سے اللہ تو حفاظت فرما، یا میرے مولا میرے گھر میں خوشحالی عطا فرما، اللہ تو رشتوں میں مٹاس گھول دے، اللہ تو میرے گھر میں فاقے ہیں، تنگ دستی ہے، اللہ فاقے ختم فرما، اللہ تنگ دستی ختم فرما، یا میرے مولا میرے شوہر کو فرما بردار بنا، بچوں کو فرما بردار بنا، یا اللہ تو ساس نندوں میں، دورانی جٹھانی میں، اللہ تو سب میں محبت عطا فرما، میرے گھر میں خوشحالی عطا فرما، اللہ یہ گھر بگڑا ہوا ہے، یا اللہ ہر طرح سے پریشانی میں مبتلا ہے، بیماری میں مبتلا ہے، یا اللہ اس گھر کے کونے کونے سے بے شکونی بے برکتی کو دور فرما، یا اللہ اس گھر میں کونے کونے میں رحمت برکت عطا فرما، اللہ میرے سسرال والوں میں، اللہ سب میں، دیوروں میں، جیٹھوں میں، بھائی بھائی میں، بہنوں میں، سب میں محبت عطا فرما۔ اللہ سے مانگتے چلے جائیں، اللہ سے گڑ گڑاتے چلے جائیں، روتے چلے جائیں، تو اللہ سے خوب دعا کیجیے، اور یا غنیو پڑھتے چلے جائیں، 100 دانوں کی ایک تسبیح۔ جو بھی آپ کا مقصد ہے، آپ اپنے پریوار کو، اپنے گھر کو جنت بنانا چاہتی ہیں، مدرسہ بنانا چاہتی ہیں، گھر والوں کو نمازی بنانا چاہتی ہیں، تو انشاءاللہ اس روزانہ 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھیں، یا غنیو کی۔ اس گھر میں رہنے والے سب کے دلوں میں محبت جگ جائے گی، ان کے آپس میں جو لڑتے تھے جھگڑتے تھے پیار سے رہنے لگے گی۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں، 100 دانوں کی، نہ کم نہ زیادہ۔ اور آخر میں، جس کے بنا یہ وظیفہ مکمل نہیں ہے، جس کے بنا یہ وظیفہ مکمل نہیں ہے، یا رزاق یا وہاب، یا رزاق یا وہاب، یا رزاق یا وہاب، صرف 11 بار جس گھر میں یا رزاق یا وہاب پڑھا جاتا ہے، اس گھر میں 7 نسلوں تک روزی رزق میں تنگی نہ ہوگی، نہ کبھی فاقہ ہوگا، نہ پریشانی ہوگی۔ اس گھر میں بچے بچے کا نصیب اور تقدیر بدل جاتی ہے، گھر میں خوشحالی آ جاتی ہے۔ یا رشتہ دار کہتے ہیں کہ ان کے گھر میں ہر وقت لڑائی جھگڑے رہتے تھے، بیماری رہتی تھی، ان کے گھر میں خوشحالی کہاں سے آ گئی؟ تو میری بہنوں، اگر آپ اپنے گھر کو خوشحال بنانا چاہتی ہو، مشکلیں آسان کرنا چاہتی ہو، فاقے ختم کرنا چاہتی ہو، تو انشاءاللہ روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لے یا غنیو پڑھنے کا۔ انشاءاللہ آپ کی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں گی، جو مانگو گے وہ مل جائے گا، مگر دل سے اور یقین سے مانگنا۔ اور جب بھی وظیفہ کرنے بیٹھے تھوڑا صدقہ دے دیا کریں، کیونکہ صدقہ موت کو بھی کھا جاتا ہے۔
ہر حاجات، ہر مراد پوری ہو جائے گی، مشکلیں آسان ہو جائیں گی، بڑی سے بڑی مراد پوری ہو جائے گی۔ اس وظیفے کی برکت سے ہر حاجات، ہر مراد پوری ہو جائے گی۔ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے، اگر آپ نے زندگی میں ایک بار بھی کر لیا، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آپ روزانہ اس وظیفے کو کر لینا، خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں۔ اس وظیفے کے پڑھنے والے کی تمام مراد، تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں۔ یا غنی، یا اللہ کا وہ نام ہے، غیب سے مدد ہو جاتی ہے، بندے کی حفاظت ہو جاتی ہے، اس کے بچوں کی، اس کے ساتھ نسلوں تک کبھی فاقہ نہ ہوگا، تنگ دستی نہ ہوگی۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے سیر کریں۔ امید ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا پسند آیا ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور کمنٹ میں اللہ کا پیارا سا نام لکھنا انشاءاللہ۔